حضرت مولانا سید محمود صاحب دامت برکاتہم العالیہ سے ہم درخواست کرتے ہیں کہ شال اور گل سے ہمارے اس عظیم شخصیت کا استقبال کریں. حضرت کے دست مبارک سے جناب ناصر الدین انصار صاحب کا استقبال ہو رہا ہے. بہت بہت شکریہ. اب میں بلا تمہید و تاخیر ماسٹر محمد عمران صاحب ڈاکٹر محمد عمران صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ جو جن طلبہ نے اول دوم سوم پوزیشن حاصل کی ہے ان کے ناموں کا اعلان کرے اور انشاءاللہ حضرت مولانا سید محمود علی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کے دست مبارک سے انہیں انعامات سے نوازا جائے گا. ڈاکٹر محمد عمران صاحب انعامات کا اعلان فرمائیں. اور بتا دیں ساتھ ہی ساتھ حضرات میں ہمارے مولوی عبد الرحمت صاحب ندوی ان کا بھی بے حد ممنون و مشکور ہوں. آپ کو بتا دوں کہ کارڈ میں مولوی مصور صاحب کا نام تھا, ان کی بیٹی زیادہ بیمار ہے, اللہ شفاء کامل عطا فرما, وہ ایڈمٹ ہے جس کی وجہ سے وہ نہیں آ سکے اور ان کی جگہ حضرت تشریف لائے. میں رائل محمود کی جانب سے ان کا بھی شکر گزار ہوں. اب وہ وقت قریب آ گیا ہے جب پہلا دوسرا اور تیسرا انعام ملے. آپ لوگ بھی دل تھام کے بیٹھے رہیے, یہ لوگ تو انتظار میں ہیں کہ کس کو ملے. یہ بتا دوں حضرات کہ پہلا انعام الحاج محمد غزنفر میموریل ٹرافی جو میرے والد کے نام سے ہے, یہ ٹرافی جو سامنے نظر آ رہی ہے پیلے رنگ کی بڑی پہلے نمبر کی ٹرافی ہے, تھوڑی دیر میں اس کا اعلان کروں گا. ساتھ ہی 2001 روپیے میری جانب سے 1001 روپیے سعودی عرب سے آئے ہیں ڈاکٹر سید ابرار علی صاحب کی جانب سے, 1000 روپیے اس اسکول کے ہیڈ مسٹریس نسرین مس کی جانب سے آئے ہیں اور اتنے ہی آئے. منا بھائی رائل واچ ان کی جانب سے گفٹ ہیمپر بھی آ رہے ہیں. دیکھیں یہ ہمارے لیے خوش نصیبی کی بات ہے. تو یہ پہلا انعام ابھی میں اعلان کرنے والا ہوں, لیکن یہ بتا دوں آپ پارٹیسپینٹ کو کانٹیسٹنٹ کو کہ آپ نے جو یاد کر کے آئے, آپ کا جو انداز بیاں تھا واقعی بہت قابل تعریف تھا. آپ کی پوری محنت چیز ہو گئی ہے. آپ جو یہاں آئے رائل محمود میں کچھ نہ کچھ تو لے کر جائیں گے, ایک ٹرافی اور سرٹیفکیٹ تو سب کو ملے گا ہی. سلیم سرٹیفکیٹ جاتے جاتے یہ سرٹیفکیٹ لے جائے, میری سائن ہونا اس پہ باقی ہے. تو تیسرے انعام کا اعلان لیجئے میں کرنے جا رہا ہوں, تیسرے نمبر کا. عاطف خان اجمل خان المحمود انگلش اسکول اکولا, ایک زوردار تالیوں کے ساتھ تیسرے نمبر کا پرائز, تھرڈ پرائز. اور 501 روپے انعام حافظ شکیل صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ تیسرے نمبر کا پرائز دیں. حافظ شکیل صاحب زوردار تالیاں بجائیے. بچہ صرف ایک یا ڈیڑھ نمبر سے آگے پیچھے ہے, بہت زیادہ ڈفرینس نہیں ہے. بہت شکریہ بیٹا, بہت اچھا پڑھے, کیپ اٹ اپ. آگے فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے کی یہاں نہیں بلکہ اسٹیٹ لیول کی کوشش ہماری رہے گی انشاءاللہ. اب سیکنڈ نمبر کا پرائز میں حافظ ناظم صاحب جو امراوتی سے تشریف لائے ان کے دست مبارک سے اعلان کر رہا ہوں, الحاج محمد ظہیر طاہر میموریل ٹرافی. اس کے لیے زہا آفرین رحمانیہ انگلش اسکول, یہ سیمی انگلش کی بچی ہے, زوردار تالیوں کے ساتھ بلائیے. زہا آفرین رحمانیہ انگلش اسکول کی یہ طالبہ سیکنڈ پرائز ونر, بہت اچھے بیٹا, کیپ اٹ اپ. اب بہت سارے انعامات یہاں موجود ہیں, وہ انعام کے منتظر آپ سب ہیں
जो पहले नंबर पे अलहाज मोहम्मद गजनफर मेमोरियल ट्रॉफी जिसके साथ 4000 रुपये का प्राइज है, किसको मिलना चाहिए? आपको, उसके लिए यहाँ आना पड़ेगा। तो लीजिए हजरत, आप सबका इंतजार को खत्म किए देता हूं। मोहम्मद आशिर मलिक, मोहम्मद वासिक अली पब्लिक स्कूल अकोला। हजरत मौलाना सैयद महमूद अली साहब से गुजारिश करता हूं, वो अपने दस्त मुबारक से ये ट्रॉफी दे। बेटा ये खुशनसीबी है आपकी। वाली साहब तशरीफ लाइए ऊपर प्लीज़।